बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले मेरे साथ दोस्त साहब आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे, अल्लाह पाक के स्वामान में होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदन अचीज़ नादर हुसैन नादर बलोचकोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो बेसिकली इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फार्म पे दोस्त आए हुए हैं। कहाँ से हैं और किस शहर से हैं, कितने जानवर दोस्तों ने लिए हैं और दोस्तों ने यहाँ पे आके कैसे पाया है, आपको दोस्त अपनी ज़बानी मैसेज देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्तों ने वीडियो को मुकम्मल देखना है। मैं भी दुआ कहूँ, आप दोस्तों से गुजारिश है आपने भी दुआ करनी है। अल्लाह पाक दोस्तों के नसीब करे, अल्लाह पाक ने मज़ीद भी शौक़ अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो अल्लाह पाक हमें भी सुरखू करे। मेरे दोस्तों छोड़ दें वो मेरे प्यारे दोस्तों, इसमें कुछ पट्टे टाइप बकरियाँ हैं, कुछ प्रेग्नेंट हैं, कुछ बच्चों वाली भी हैं। पूरी डिटेल पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दोस्त देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो मुकम्मल देखिएगा, मेरे साथ जोड़ के रहे। नादर बलोचकोट फार्म ना कभी आपको मायूस किया ना करेगा। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्त से छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल नादर बलोचकोट फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। आप भी देखिए, आगे दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और दोस्त भी एंजॉय करें। अल्हम्दुलिल्लाह कितने अरसा हो गया दोस्त हमारी वीडियो देखते थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह जो वीडियो में देखा उससे बेहतर पाया, कैसे पाया, यहाँ पे दिक्कत या परेशानी जो भी महसूस हुई है दोस्तों को, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये आप दोस्त आपको मैसेज देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो आप दोस्तों ने मुकम्मल तौर पे देखनी है। तो कहाँ से दोस्त बिलोंग करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह और कितने जानवर लिए हैं, हमारा रवैया कैसे रहा है दोस्तों के साथ, महंगे सस्ते, ये दोस्त आपको मैसेज देंगे। तो आए आप दोस्तों की ज़बानी खुद सुने। अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको यक के बदीगर एक के बाद दूसरे दोस्त से आपको मिलवाऊँगा। जी अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई। वालेकुम सलाम। जी जनाब, इसमें नाम थोड़ा तारफ़ करें नाम के। मेरा नाम जुबैर है। जी जुबैर भाई। इलाका मर्दान है। जी इलाका मर्दान जी पूरी लोकेशन बताएं। मर्दान तुरू नवे कले जी। अच्छा वो गाँव है हमारा जी। अच्छा ये मुझे जुबैर भाई बताएं कि कितने आपने गोट्स लिए सर? अपने लिए तकरीबन 25 जानवर जी और बहुत अच्छे रेट में मिला जी। अच्छे जानवर मिले जी आपने बहुत खिदमत भी की, अल्लाह आपको जगह खैर दे। और बाकी जो दोस्त है उसका रिक्वेस्ट है कि मतलब चैनल भी सब्सक्राइब करो जी, वीडियो लाइक करो। अल्हम्दुलिल्लाह। और जो भी दोस्त शौक करते हैं वो इधर आके मतलब अच्छा खातिरदारी भी करते हैं और जानवर भी अच्छा देते हैं। और बाकी जो थोड़ा पुश्तों में भी जी हाँ हाँ अपने ज़बान में ज़मानूर मरगरू तमदा दरख्वास्त जे कम मरगरी जी जमंगा द मर्दान या द तूरू मायारो द खैबर पख्तूनख्वा चे कम सो मरगरी जी आगी करातलन वाड़ी नो दा नादर बलोच गोट फार्म ने और खो मेहमान नवाज कस्ते और बिल्कुल खो जोड़ा बांधे मंगा सारू को जी नो कसुक रातलवाड़ी नो दूसरा राबितो के पर स्क्रीन बांधे बड़े दो नंबरी और मतलब कार दी खो अगदी सो देखिए अगनिष्ठा पैगंबरानो जमंग साथली नो बिल्कुल सुख ख्वाहिशमंदी दूसरा राबितो के व्यवस्था तो दलता मेहमान नवाजी बम कई और शादी बम था तो लख परेड दर कई और मुन तो खो इंशाल्लाह जे दा द्वारा जे मोतेरी के तकलीफ मुन तो नो जमंग गाड़ी ख्याल साथ अल्लाह जी दिल दिया जरूर जी। अच्छा कब वीडियो देखी थी जुबैर भाई या और कहाँ से वीडियो देखी, आगाज़ कहाँ से हुआ और किस कंट्री में आप पहले थे? मैं दुबई में था जी। और दुबई में मैं वीडियो देख के मैं अपना वीज़ा कैंसिल करके इधर आया नादर भाई के पास। अभी ये जानवर खरीदा जी माशाल्लाह। तो बस अल्लाह इसमें बरकत दे, आमीन। बरकत वाला काम है, सुना तो नबवी है। और अल्लाह पाक आपको भी तौफीक दे जी कि बाकी लोगों का भी अच्छी खिदमत दे जी। सर यहाँ पे जुबैर भाई किसी किस्म की दिक्कत परेशानी? कोई तकलीफ नहीं, मैंने पुश्तों में भी बताया कोई तकलीफ नहीं, कोई दिक्कत नहीं। जो भी भाई आना चाहते हैं तो रब्ता करो जी, कोई आदमी मतलब मायूस नहीं होगा जी। ये मुझे बताएं सर, रेट में जानवर में आप मुतमईन हो? बिल्कुल रेट में भी अच्छे मिले और कोई परेशानी नहीं, जो हम सोच के आए थे उससे भी मतलब अच्छे रेट मिले हमको। जी शुक्रिया। अच्छा ये बताएं मुझे जुबैर भाई कि आपने अपनी मर्ज़ी पे चॉइस की है? हाँ बिल्कुल अपनी मर्ज़ी से हमने चुन के लिए और अच्छा जानवर मिले हमको। जी सर, आपके जानवर यहाँ पे रात के रुके हुए हैं सर, वजह ये थी गाड़ी का मसला आ रहा था। जी जी। तो गाड़ी अब आ रहा है हो चुकी है सर? जी जी।
تو دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے جانوروں میں رد و بدل تو نہیں ہوا ہے؟ نہیں یہاں پہ ہمارے اور بھی جانور کھڑے ہوئے ہیں. وہ کوئی بات نہیں. جی اور جانور وہی ہے, آپ لوگوں نے جانوروں کا بھی خدمت کیا, جی گھاس واس ڈال دیا, جی اور مہمان نوازی بھی اچھی تھی. تو بہت بہت دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں آپ جی, لوگوں اللہ آپ کو جزائے خیر دے. کا. جی, اور تو یہ- میں آپ کو یہ بھی- زبیر بھائی کی 3 بچوں والی گوٹس بھی دکھاؤں گا, گلاب بھی ایک, اس سے بعد ایک دکھاؤں گا الحمدللہ. تو آپ اور دوستوں کا میسج سنیں. اور میرا ایک دوست یہ اینک والی سرکار بیٹھی ہوئی ہے, یہ تھوڑا سا آپ کو پشتوں میں فنی ویڈیو کی ادھر الحمدللہ مزاقیہ آپ کو تھوڑا سا گائیڈ کریں گے یہ دوست نے کیسے پایا ہے. تو الحمدللہ میں اس سے بھی آپ کو ملواؤں گا, فوج صاحب سے, یہ آپ کو میسج دیں گے. پہلے میرے اس بھائی سے الحمدللہ جو آپ ہیں اس کا میسج سنیں. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. جی بھائی, نام کیا ہے؟ بہار علی, جی بہار علی, یہ کہاں سے؟ مردان سے. مردان سے. کتنے جانور لیے؟ 22. 25 ہے. جی جی, تو اچھا بتائیں, ریٹ میں جانور میں مطمئن ہے؟ ہاں صحیح ملے جانور آپ کو؟ ہاں اپنی مرضی پہ چوائس کیے تھے رات؟ ہاں بالکل. آپ کے جانور میں رد و بدل تو نہیں ہوا؟ نہیں. اچھا, نادر بلوچ گوٹ فارم پہ کیسے پایا؟ اچھا اچھا, آپ اپنی پشتو زبان میں اپنے مردان والے بھائیوں کو میسج دے دیں تھوڑا اپنی زبان میں, اپنی زبان میں. اچھا, یہ ہمارے الحمدللہ فین بھی, ہمارے دوست بھی, ہمارے بھائی بھی ہیں, جگری دوست ہیں ہمارے. تو اللہ انہیں جزائے خیر دے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فوج صاحب, کیا حال ہے؟ کیا حال ہے بلوچ بھائی؟ خیر ہے؟ ٹھیک الحمدللہ ٹھیک ہے. جی بہترین. اچھا یہ بتائیں تھوڑا اس میں نام تھوڑا تعارف کریں فوج صاحب. میرا نام ہے حیات اسکر فرام مردان جی شیرگڑھ. جی سر. تو میری تو جو بات ہے نا وہ تو میں آپ کو ایسے بتاؤں گا, زبیر بھائی نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بات کی ہے. صحیح ہے. کیونکہ میرا تو اس جاب کے اس چیز کے ساتھ ریلیٹڈ کوئی اتنا میں زیادہ وہ نہیں جانتا ہوں. زبیر بھائی نے جو باتیں کی ہیں نا, اور میں آپ کو وہ بات بتاؤں گا, ایک فنی سی بات ہے جی کہ ہم گاڑی میں آ رہے تھے, جب میں 26 نمبر سے گاڑی میں بیٹھا ہوں تو یہ میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. ہم گپ شپ میں پچھلی سیٹ تھی, وہ ان کی آگے سیٹ تھی. جی. تو بکروں کے بارے میں کوئی بات کر رہے تھے. جی انہوں نے کہا میں کسی اور کام کے سلسلے میں آیا تھا, لیکن انہوں نے مجھے جو بات کی ہے نا, پھر میں شام کو ہم تینوں اکٹھے ہو گئے. ماشاء اللہ. تو نادر بھائی کو جب ہم نے کال کی تو نادر بھائی آیا, تو میں نے زبیر سے بات کی. میں نے کہا یار چلو ہم چلتے ہیں, چکر لگا لیں گے, اور اگر مجھے پسند آ گئے تو میں بھی لے لوں گا. چلو یہ ہے کہ ایک سنت رسول بھی ہے, دوسری بات یہ ہے کہ ایک روزگار بھی ہے. جی الحمدللہ. اور حلال روزگار ہے, کوئی حرام والا اس میں کوئی کاتا ہے نہیں. جی تو ہم ادھر آ گئے, سارا دن کل چلے ہیں, رات بھی ادھر گزاری ہے. کل بڑا آپ نے جو ہے نا اپریشیٹ کیا, آپ لوگوں نے ہماری بہت ہاسپٹیلٹی کی ہے, مہمان نوازی کی ہے. بہت نادر بھائی بہت مہمان نواز بندے ہیں. جی تو ریٹ جو انہوں نے لگایا ہے, بڑا پیارا ریٹ انہوں نے لگایا ہے. جو ہم نے بات کی ہے وہی انہوں نے مانی, اپنی انہوں نے ٹوسنے کی کوشش نہیں کی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ادھر ہم نے اور بھی فارم بڑے دیکھے ہیں, لیکن نادر بھائی کا جو فارم ہے نا, اس میں ایک تو ان کا اپنا جو رویہ ہے اور اخلاق ہے وہ بڑی اچھے ہیں. جی تو کافی یہ جو دوسرا زبیر بھائی ہے, یہ آیا بھی دبئی سے ہے. جی تو میرے راستے میں دعا سلام ہوئی تھی, تو اس وجہ سے ادھر آ گئے. ابھی ہم نے 25 جانور ان سے لے لیے ہیں, جس میں زبیر بھائی نے جو لیا ہے وہ ایک میں جو ہے نا اس کے 3 بچے ہیں, جی اور باقی جو ہے نا ہم نے چھوٹے چھوٹے لیے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ریٹ نادر بھائی کا ماشاءاللہ بڑا زبردست ہے. جی کسی بھی بھائی نے آنا ہے جی تو اسی نمبر پہ ان کے ساتھ رابطہ کریں. جی جس طرح ہمارے ساتھ ہوا ہے, ہم نے تقریباً ادھر 24 اور 12 تقریباً 36 گھنٹے ہم نے ادھر گزارے ہیں. کھانا بھی کھایا ہے, سکون بھی کیا ہے, اور گاڑی کا کوئی ایشو نہیں بنا ہے. وہیکل بھی ہم نے خود ارینج کیا ہے. جی تو آپ کی بہت مہربانی ہے, اور اس کا اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اجر دے, ہمیں بھی اجر دے, اور ہمیں اس میں اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ پرافٹ دے جو منافع حلال کا ہو. اللہ پاک آپ کو نصیب کرے فیض صاحب. اللہ پاک آپ کو مزید شوق عطا کرے. اللہ پاک ہمیں بھی شروع کرے. آمین. آپ کو کوئی منافع ملے گا الحمدللہ, ہم شکر ہوں گے. انشاءاللہ. تو فیض صاحب آپ تھوڑے اپنے پشتون بھائیوں کو تھوڑا اپنی زبان میں میسج دیں. پښتنو ورونو ته خو زما دا یو میسج دی چې په هر ځای کې که تاسو ته یو څیز میلاویږي نو د هغې د اخیستو کوشش کول پکار دي. ځکه چې دا اوس لکه زما دا خبره چې کومه ده, ما تاسو ته وایي که نه چې زه په بل څه کار پسې تللی وم, خو زما د ملګری چې کوم دی د زبیر بھائی, ما د یو ځای وو, مونږ په گاډي کې داسې مشوره وکړله او بس رالو. نو سامان سودا چې کوم دی زمونږ داسې وشوه ماشاءالله, د نادر بھائی سره زمونږ داسې سودا وشوه. نادر بلوچ چې کوم ګوټ فارم دی, دوی سره ډېر په طریقې او ډېر په ښکلي انداز سره زمونږ سودا وشوله.
او دی هو سمون ته چیرې انتظار وکړي خیر د ماخام به خبرام لاړ شي موږ نه موږ خپل هم سکار مار دی او بس دا زمونږ چې کوم دا چیلی دی او چیلې دی دا به کوم دی د خیر سره ان شاء الله موږ چې بس ګاډي ارینجمنت مو کو بس وځي بل دا د دې نسل چې کوم دی هم دغه 2 نمبرې پکې نشته دی چې کوم سیز دی ټیک کو کوم چیز تا سلیکټ کو بس باغې د سلیکټ وي او باغې د تمار کو کې او بس هغه د درکې چې واپسې کیسه سم مسله پکې نه دراغلی تر اوسه پورې مونږ لکه مونږ 26-36 غنټې دلته مونږ تیرې کړې کنه مونږ ته څه پرابلم داسې نه دی شوی او الحمدلله خو زبردست وخت تیر کو دلته جی جی مہربانی جی شکریہ. تو یہاں پہ گھر جیسا ماحول ملا ہے سر؟ بالکل ایسا ہی پہلی ملاقات ہے نا آپ کی سر؟ زبیر بھائی ہو گیا ہے, آپ بھی صاحب الحمدللہ ویڈیو تو دیکھتے تھے, جیسے ویڈیو میں دیکھتا ویسے پایا اس سے بہتر پایا سر؟ اس سے بہتر پایا ہم نے سر. آپ کی جان میں رد و بدل یا کسی قسم کی آپ کو دقت تو محسوس نہیں ہوئی؟ وہ میں نے بتا بھی دی ہے, جی ایسی کوئی بات نہیں ہے. جی بالکل جس طرح مطلب ہے کہ ہم نے چیز سلیکٹ کی ہے اسی طرح ہی. جی شکریہ شکریہ. یہ میرے سب فین الحمدللہ, اللہ انہیں زندگی دے, اللہ انہیں جزائے خیر دے الحمدللہ, اللہ پاک انہیں سرخر کرے, اللہ پاک ان کے نصیب کرے. اور بیچ میں یہ چھوٹی بچی الحمدللہ فیمیل, کچھ چھوٹی فیمیل ہیں اور کچھ بڑی گبن بکری ہیں. اور زبیر بھائی کی ایک میں آپ کو 3 بچوں والی گوشت دکھاتا ہوں اس وقت. یہ زبیر بھائی کے ساتھ کھڑی ہوئی, اب پیار بھی ہو گیا ہے. وہ پیچھے والی جو فیمیل ہے اس کو باہر نکالو. یہ بکری ہے, اس کے پیچھے 3 بچے, دوبارہ پریگنٹ بھی ہوئی ہے, دوبارہ پریگنٹ بھی ہے. اور یہ بکری ہے یہ زبیر بھائی کی الحمدللہ. تو اس کے پیچھے جو 3 بچے ہیں اس میں سے 1 میل ہے, 2 عدد فیمیل ہیں. اور یہ الحمدللہ فوجی صاحب کی فیمیل, یہاں پہ آپ دیکھیں یہ فوجی صاحب آپ جیسی ہے, کھٹر ہے. اور شیرا پرنٹ دیکھیں یہاں پہ الحمدللہ وی آئی پی جانور ہے, لاجواب ہے, اچھی کوالٹی میں. جب ہم سفر پہ بیچتے ہیں تھوڑا سا جانور کو بھوکا رکھتے ہیں, جس کی وجہ سے آپ کو تھوڑا جانور بھوکے نظر آ رہے ہوں گے, وجہ یہی ہے. اور یہ شیرا پرنٹ دیکھیں الحمدللہ, یہ 2 بکرے جو ہیں, ایک بکری کے ہیں یہ سامنے کھڑی ہوئی ہے اور اس کے پیچھے یہ 2 میل ہیں, اور ایک شیرا کھڑا ہوا ہے یہ والا اور دوسرا یہ والا ہے. تو بہر گاڑی آئی ہوئی ہے الحمدللہ, ہم گاڑی کے اوپر لوڈ کرتے ہیں. جی سر. زبیر بھائی آپ کو تھوڑا میسج دینا چاہتا ہے. زبیر بھائی نے گئے تو تھوڑا سا میں اپنے بھائیوں کو میسج دینا چاہتا ہوں. زمارور دی پتو ویکیا او نور مرګري دی وسره ناګي وی چیرې چيله والے نو بیا مونږ ته چې کوم دی نو لکه وخایا نو دا هغې ته چې کوم دی نور انډیوالات دی ورسره ټولو ته اول سلام علیکم او بل دا وګورئ دا انشاءالله غشتې دی او بل دا ورکوئ چې خدای پکې برکت واچي او کامیابي پکې خدای موږ له هم راکړي او د دې هم خدای قدر عزت وکړي زموږ ډېر عزت وکړي. شکریہ شکریہ. آپ کچھ کہنا چاہتے ہو؟ رات سے بولا نہیں ہے, پتہ کیا ہے. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ اللہ پاک دوست کو نصیب کرے, سنت والا کام اپنا ہے, برکت والا کام ہے. اور انشاءاللہ اس میں سے ان کی مزید نسل بڑھے گی, اور انشاءاللہ انہوں نے نسل بڑھانے کے لیے ہی لیے. اور مردان میں جو دوست بھی وزٹ کرنا چاہتا ہے زبیر بھائی کے فارم کا, یا آپ حیات بھائی کے فارم کا الحمدللہ لوکیشن آپ دوستوں کو بتائیے. ان کی گوشت بھی آپ نے چیک کرنی ہے الحمدللہ, اور ان سے ملنا ہے ضرور. جتنے بھی میرے فین میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں الحمدللہ, اپنے کمنٹ میں رائے بھی ضرور دینی ہے کہ زبیر بھائی کی جانور اور الحمدللہ حیات بھائی کے جانور, حیات بھائی کی فنی ویڈیو آپ دوستوں کو زبانی کیسی ویڈیو لگی الحمدللہ, یہ آپ دوستوں نے کمنٹ میں رائے ضرور دینی ہے. لاجواب چیزیں ہیں ماشاءاللہ, بہت ہی خوبصورت ہیں. اور آپ کے سامنے الحمدللہ ہم ساتھی گنتی کے لوڈ کریں گے. اور بڑی بات یہ ہے کہ گلابی سندھ والی نسل بھی اللہ پاک نے ان کے نصیب میں لکھی ہے, یہ بھی انہی کے پاس جا رہی ہے ماشاءاللہ. انہی کے گلابی سندھ والی بھی ہے, گلابی پنجاب والی بھی ہے, جسے گلابی ہم محمد پوری راجن پوری کہتے ہیں. یہ وہ نسل ہے, یہ سندھ والی نسل ہے جو گلابی سندھ والی لمبے کان والی ہوتی ہے, یہ وہ نسل ہے. اور اس میں شیرا پرنٹ بھی ہے. اور اہم چیزیں اس سارے لاٹ میں سے الحمدللہ فیمیل میں آپ کو چھوٹی سی دکھاتا ہوں, فیس وغیرہ آپ نے ان کے چیک کر رہے ہیں. یہ کھڑی ہوئی ہے فیمیل, دونوں بہنیں, اور ایک بکری کی یہ 2 بچی ہیں ماشاءاللہ. ان کی ماں بھی ہے, وہ یہ سامنے کھڑی ہوئی ہے یہ والی, اور یہ اس کے پیچھے 2 فیمیل ہے. اور یہ حیات بھائی کی اللہ پاک انہیں مزید بھی شوکت آ کرے. اور یہ میرے دوست کا الحمدللہ شیرا بکرا دیکھیں, اور یہ شیرا پرنٹ بکری دیکھیں. لاجواب ایسی نسل بہت ہی کم پائی جاتی ہے, ایسے پرنٹ میں بہت ہی کم پائے جاتے ہیں جو یہ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت کیمرے میں الحمدللہ. تو ماشاءاللہ پڑھیں الحمدللہ, دعا کریں
اللہ دوستوں کے نصیب کرے. یہ میرا سیٹ اپ, ہمارے خصی بکرے یہاں پہ, اور میں آپ کو دوسرے خصی بکرے دکھاتا ہوں آپ کو. اس وقت ہمارے باڑے الحمدللہ بھرے پڑے ہیں جانوروں سے, اور یہ لاٹ بیٹھا ہوا ہے, یہ بھی سارے خصی بکرے. آپ کو فیمیل چاہیے, میل چاہیے, جس کوالٹی اور جس کیٹیگری کا جانور رزق حلال میں سے چاہیے نادر بوجھ کوٹ فارم میں ملے گا. اور یہ گاڑی ہے تو ہم گاڑی کے اوپر لوڈ کرتے ہیں الحمدللہ. تو نمبر 1 نمبر 2 اسی طرح بسم اللہ پڑھ کے ہم لوڈ کریں گے. آپ ویڈیو کو لائک کریں, دل کھول کے شیئر کریں دوستوں کے ساتھ تاکہ اور دوست بھی انجوائے کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نمبر 1 پہ ماشاءاللہ, اور دوسرے نمبر پہ یہ سٹیپ بائی سٹیپ نمبر 1 نمبر 2 اسی طرح ساتھ ہی گنتی کے. تو باقاعدہ ویڈیو لمبی ہو چکی ہے, میں اور آپ دوستوں کا ٹائم نہیں لینا چاہتا. اگر میرے دوستوں کا میسج میرے دوستوں کے جانور آرام سے یار سیدھا کریں. نمبر 1 سوری وہ نیچے اتر آئیے, اور یہ دوسرے نمبر پہ یہ لوڈ کر دیں یار. تو یہ گلابی سیند والی. تو میں امید کرتا ہوں میرے دوستوں کے جانور, میرے دوستوں کا میسج آپ دوستوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. میری ویڈیو آپ دوستوں کو اچھی لگے تو ضرور میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں. آپ بھی دیکھیں آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اس وقت میں آپ دوستوں سے اجازت ہوں گا انشاءاللہ زندگی بفضل خدا. تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا. اس وقت دیجیے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے اللہ حافظ. نادر بوجھ کوٹ.